اب تک جہاں ساجدین دیکھ کر تیرے پسر کے سجدے اولا کی شان پر کہے سجدے حیرت میں ہے اب تک جہاں ساجدین دیکھ کر تیرے پسر کے سجدے اولا کی شان. دو شعر کہ جب یہ دور بھی بڑا عجیب ہے اس دور کے تقاضوں سے کو سامنے رکھتے ہوئے اور اپنی محبت اور عقیدت کو, کیونکہ کچھ میں تبلیغ بھی کرتا ہوں, آج کی طرح نہیں جس طرح تبلیغ کی جاتی ہے, وہ تبلیغ دوسرے معنی ہے کہ پیغام صحیح پہنچانا. جب سوا نیزے پہ سورج جب سوا نیزے پہ آ جائے گا سورج منکرو, جب سوا نیزے پہ آ جائے گا سورج منکرو, اس گھڑی تم پر کھلے گی چادر زہرا کی شان. تم پر کھلے گی چادر زہرا کی شان. اور آخری شعر, اس کے بعد میں اجازت چاہوں گا, کہ فاطمہ ماں ہے اسی مرد جری کی اے نصیب, فاطمہ ماں ہے اسی مرد جری کی اے نصیب, لشکر جرار پر حاوی تھی جس تنہا کی شان. فاطمہ ماں ہے اسی مرد جری کی اے نصیر, لشکر جرار پر حاوی تھی جس تنہا کی شان. اور ہو نہیں سکتی رقم بنت شہ بدھا کی شان, کیا بیان ہو قطرہ ناچیز سے دریا کی شان, ایک ذرہ کیا